أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سوال حدیث کرتاس. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے مرض الموت میں بڑی تاکید کے ساتھ فرمایا تھا کہ میرے پاس کوئی کتاب، کاغذ اور قلم دوات لاؤ. اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، حسبنا کتاب اللہ، اللہ کی کتاب ہمارے لیے کافی ہے. اس واقعے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 5 روز تک زندہ رہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا منشا اسی وصیت کا تھا جو حضرت عمر نے بات کہہ دی تھی، اوصى بكتاب الله. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کتاب اللہ کی وصیت فرمائی تھی، وحی الہی کو لکھوانے سے اے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک حضرت عمر تو کیا ہزار عمر بھی نہیں. روک سکتے تھے صحابہ رضوان علیہم اجمعین، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پوری طرح فرما بردار تھے. اگر کسی قسم کا بھی وصیت نامہ وحی کے ماتحت ہوتا تو اس وصیت کو لکھوانے سے کوئی نہیں روک سکتا تھا. کمزوری اور بے سر و سامانی کے زمانے میں آپ کو وحی کے لکھوانے سے کوئی بھی نہ روک سکا. تو جب یدخلون فی دین اللہ افواجا کا منتظر آپ کے سامنے تھا تو روکنا آپ کو کیسا بنتا تھا؟ آپ کی حیات طیبہ میں قرآن مجید کے ساتھ ضرورت کے مطابق اور باتیں بھی لکھی جاتی تھیں، جیسے خطوط معاہدہ وغیرہ. ایسا لگتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود نہیں چاہتے تھے کہ آپ کے بعد قرآن کے ساتھ آپ کی کوئی تحریر یا کچھ اور مسلمانوں کے پاس موجود ہو جسے متبرع خیال کیا جا سکے، اور یوں دوسری الہی کتاب یعنی اللہ کے ساتھ حضور کو دوسرا قاضی بنا دیا جائے. قرآن کے سوا کچھ مت لکھو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ممانعت فرمائی تھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے کتاب حدیث کو لکھنا ضروری نہیں سمجھا تھا. لہذا صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی کسی نوشتہ کا کوئی ثبوت نہیں ملتا، یہاں تک کہ حضور خدا کی انگوٹھی کا نوشتہ بھی قائم نہیں رہا. کسی قسم کا کوئی خط، کوئی تحریری معاہدہ جو آپ نے کیا تھا وہ موجود نہیں تھا. مدینے کی تاریخ میں نہ کوئی زلزلہ آیا نہ کوئی کسی قسم کا کوئی خط، کوئی تحریری معاہدہ جو آپ نے کیا تھا وہ موجود نہیں تھا. مدینے کی تاریخ میں نہ کوئی زلزلہ آیا نہ کوئی طوفان آیا نہ کوئی سیلاب آیا. جو چیزیں بھی مل رہی ہے وہ جن کو دی گئی تھی ان کی نسلوں میں سے مل رہی ہے. یہ عذر فعل بدتر از فعل ہے کہ اس خدشے کے پیش نظر کے حدیث قرآن مجید کے ساتھ مخلوق نہ ہو جائے. حدیث نہیں لکھوائی گئی، قرآن کے علاوہ تو بہت ساری چیزیں لکھی جاتی تھی، پھر حدیث کی ممانعت کیوں؟ 22,000 مربع میل پر پھیلی ہوئی مملکت تھی، کچھ نہ کچھ روزانہ لکھا جاتا رہتا ہوگا. اور اگر کتابت حدیث ضروری ہوتی تو اس کے لیے موضوع ترین زمانہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہ
ہی کہتا ہے حدیث میں جھوٹ مل سکتا ہے، اس سے کسی کو انکار نہیں، لیکن قرآن میں تو جھوٹ شامل ہو ہی نہیں سکتا، لہذا اس کی لکھوانے کی زیادہ احتیاط کرنی چاہیے تھی اگر ضروری ہوتا، لیکن آپ جانتے تھے کہ یوں تقدیر شخصی کا دروازہ خود آپ ہی کے ہاتھوں کھل جاتا، کیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دروازہ کھول سکتے تھے؟ آپ کی عقل میں خود سے پتا چلتا ہے کہ آپ پسند نہیں فرما سکتے تھے، ہم تعالیٰ کے سوا کسی بشر کو بطور شخصیت ہمیشہ کے لیے خصوصی اور اصولی طور پر کوئی مزید اور عصبت و برتری و خصوصیات حاصل ہو جائے، کیونکہ آپ کی تحریر موجود ہوتی ضرور بالضرور اس کی تقلید کی جاتی، اور یوں دوسری عقلوں سے حسب زمانہ کام لینے کی قدر اور ضرورت کالعدم ہو جاتی، ذاتی رجحانات اور وقتی اصطلاحات کو دامی اصول بنایا جاتا، لہذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسا کوئی کام کیا ہی نہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن مجید کو لکھوا کر دامی اصول کی شکل میں ہمیں دیا، رسول تمہیں جو کچھ دے اسے لے لو، امت نے یہ حکم مانا اور قرآن کو پکڑ لیا، کیونکہ دامی کتاب کی زبان زندہ اور مبین ہوتی ہے، لیکن قرآن کے خلاف حدیثوں کو لکھوانے والوں نے لکھوانے کے کام کو اپنا دامی اصول بنایا، جس سے آپ روک دیں، اس سے رک جاؤ، قرآن کی اس حکم پر عمل نہیں کیا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو حدیث کو صرف زبانی ہی رہنے دیا تھا، حدیث سے عربی زبان میں ہے مگر عربی مبین میں نہیں، معلق مبین اور غیر واضح الفاظ کے علاوہ ایک ہی باب میں کثیر اختلاف کھلے طور پر ملتے ہیں، کہتے ہیں حدیث قرآن کی تفسیر ہے، حدیثوں کی کتابوں کی تو خود بے شمار تفسیریں لکھی جاتی ہے، جبکہ قرآن خود بتا رہا ہے وہ اپنی تفسیر آپ ہے، تو کیا کوئی تفسیر کی تفسیر طلب ہوتی ہے؟